اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. حضرت نسیم امروہی کا مرثیہ امام زین العابدین کی شان میں اس کا یہ دوسرا حصہ پیش خدمت ہے. شجاع ایسے کہ جب تک ہوئے نہ تھے بیمار، صلاح لیتا تھا عباس عالم بردار، کیے تھے رن میں دفاعی جو مورچے تیار، کہا تھا آ کے انہی سے کہ وارث کرار، کرو جو رد و بدل کچھ ہرائنہ کر لو، محاذ جنگ کا چل کر معائنہ کر لو. یہ بہرے دید گئے مشورہ دیا نہ دیا، وہ تھے چچا یہ بھتیجے کسی کو دخل ہے کیا، یہ تھے امام تو وہ جانشین شیر خدا، ہر ایک خرد کے استاد تھے وہ ان کے سوا، ہنر انہیں جو علوم نبی کے در سے ملے، تو ہاتھ و ہاتھ انہیں جد کے فن پدر سے ملے. خلیل پاک کا ترخہ ہے ان کی تاب و تواں، رگوں میں نفس پیمبر کا خون ہے جولاں، بزرگ تھی جو عبادات دو جہاں سے گراں، ملا ہے عرصِ امامت میں اس کا زور بھی ہاں، جو تب نہ ہوتی تو عشرے کو حشر ڈھا دیتے، ابو تراب کی صورت زمین ہلا دیتے. مغالطے میں نہ ڈالے یہ گریہ و زاری، کسی کا خوف بجز کبریا نہیں تاری، یہ جانشین نبی یہ خلیفہ باری، بڑھے جو حد سے کوئی آپ حد کریں جاری، زراح خلق پیمبر مزاج ہیں سجاد، مگر لہو میں علی امتزاج ہیں سجاد، سجود عشق میں ہر دم ہے سید سجاد، جبھی تو آپ مجسم ہیں سید سجاد، عمل کی روح سے مکرم ہے سید سجاد، بتا رہی ہے نظر ہم ہیں سید سجاد، جو داغ سجدہ جبھی پر ہے بدر کی صورت، تو زلف مصحف رخ ہے قدر کی صورت، دم قیام اقامت فدا ہے قامت پر، قوم ہو تو رقاعت گلے ملے جھک کر، سجود اٹھ کے جبھی چوم لے جھکائیں جو سر، قعود بیٹھے دوزانو ادب سے پیش نظر، نماز میں جو قدم بوس یہ مسلح ہے، نہ کربلا ہے نہ عرش اور یہ پھر معلّٰ ہے، نہ کربلا ہے نہ عرش اور پھر معلّٰ ہے. یہ روب و داغ کا عالم تھا جو چڑھا تھا بخار، جو آئے قتل کو لرزہ چڑھا انہیں ہر بار، تپے شدید میں غرق عرق تھا جسم نزار، عرق کی موج میں طوفان نوح تھا بیزار، جھلکتی خون ید اللہ کے پسینے میں، رسول کا تکلیجا علی کے سینے میں، عمل میں علم میں حیدر ہیں سید سجاد، علی کا نقش مقرر ہے سید سجاد، امین نسل پیمبر ہے سید سجاد، حسین خلد ہیں کوثر ہیں سید سجاد، وہ نوح کشتی امت ہے مصطفیٰ کی قسم، نبی کی آل میں آدم ہے یہ خدا کی قسم، نبی کی آل میں آدم ہیں یہ خدا کی قسم.